आपको इस हवाले से ये बताएंगे कि आज हम आप अपने इलाके की एक ऐसी खूबसूरत और आला जगह पे मौजूद हैं जो कि इसका डंका दूर दूर तक जो है उच्च शरीफ, हमारे इलाके के जो मशहूर मशहूर शहर हैं, मुल्तान शरीफ हो गया, उच्च शरीफ हो गया, मुजफ्फरगढ़, यानी हमारे इस ज़िले की सबसे ख़ास और अहम और मशहूर जगह जो है वो एक इलाके के नाम से मशहूर है, जिसको हम कहते हैं टिब्बा शेख वज़ीर। तो आज दोस्तों हम आपको इस हवाले से ये बताएंगे कि टिब्बा शेख वज़ीर किस वजह से मशहूर हुआ और टिब्बा शेख वज़ीर की हिस्ट्री क्या है और टिब्बा शेख वज़ीर पर इतने बड़े कब्रिस्तान का इफ्तिताह कैसे हुआ, और ये जो सारे मामलात हैं, ये जो सारे तरीक़ाकार है, ये जो सारा सिस्टम है, ये कम अज़ कम ये हमारी रिसर्च और हमारी रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन ये इलाका जो है 300 साल पहले वजूद में आया था। तो 300 साल पहले यहाँ पे क्या ऐसा हुआ, 300 साल पहले यहाँ पे ऐसा क्या वाक़या रूनुमा हुआ जिसकी वजह से ये इलाका एक ढेर बन गया। तो इस हवाले से आज दोस्तों हम बात करेंगे टिब्बा शेख वज़ीर के ऊपर। शेख वज़ीर के ऊपर हम मौजूद हैं और लिहाजा इस हवाले से हम जो है वो हमने अपने इलाके के मुख्तलिफ़ लोगों से राय भी ली, मुख्तलिफ़ इलाके के लोगों से बातचीत भी की, ताकि वो हमें इसके हवाले से और बेहतर से बेहतर गाइड कर सकें। तो हमारी रिसर्च के मुताबिक आज से 300 साल पहले यहाँ पे हिंदू और मुस्लिम दोनों एक साथ रहने वाली आबादी थी, और यहाँ पे जो है वो लोगों का आमदोरफ्त एक बहुत बड़े शहर की तरफ जो है रुजू करता था। ये इलाका जो है एक बहुत बड़ा शहर था। यहाँ पे ऐसे ऐसे जगहें, ऐसी ऐसी हम आपको जगहें भी दिखाएंगे जिससे ये वाज़े हो जाएगा कि ये आज से 300 साढ़े 300 साल पहले जो है ये एक शहर था, एक बहुत बड़ा शहर, जो कि यहाँ से दूर दूर तक उच्च शरीफ से, मुल्तान से, दरियाए सिंध के पार से, यानी इस ये इलाका इतना मशहूर था कि लोग दूर दूर से यहाँ पर आते थे, अपना कारोबार करते थे, अपना जो है वो सिस्टम चलाते थे और यहाँ पे आके रहना पसंद करते थे, क्योंकि ये इलाका जो है वो हमारे, क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ा जो दरिया है वो दरियाए सिंध गुज़र रहा है, जो कि यहाँ से मैक्सिमम 15 से 16 किलोमीटर के इलाके के ऊपर मौजूद है। वो भी इंशाल्लाह हम आपको विज़िट करवाएंगे, वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो इसकी हिस्ट्री के मुताबिक आज से साढ़े 300 साल पहले ये एक बहुत बड़ा शहर हुआ करता था। यहाँ पे लोगों का कारोबार, लोगों की आमदोरफ्त, लोगों का रहन सहन जो है वो बहुत ही आला और पाए का था। तो यहाँ से दूर दूर से लोग आके रहना पसंद करते थे। और फिर अब हम आपको बताएंगे कि ऐसा हुआ क्या, ऐसा क्या वजह हुई जिसकी वजह से ये इलाका जो है वो पूरा का पूरा शमशान की तरफ चला गया, पूरा का पूरा इलाका अल्लाह ताला की अजाब की जद में आ गया और सारा इलाका ऊपर से नीचे की तरफ हो गया। तो इस हवाले से हम आपको बात करेंगे कि उस वक्त के दौर में, क्योंकि ये कहा जाता है कि 300 साढ़े 300 साल पहले जब मुग़लों की हुकूमत आई थी, तो उस वक्त इतने दंगे फसाद हुआ करते थे, इतनी लड़ाइयाँ झगड़े हुआ करते थे मुग़ल दौर में, जब यहूदियों की साजिश हुई। यहूदियों की साजिश के बाद, क्योंकि यहूदी चाहते ही यही थे कि मुसलमान, हिंदू, सिख, ईसाई आपस में लड़ें और वो सुरखरू हो के पूरी दुनिया पे काबिज़ हों। तो इस हवाले से ये कहा जाता है कि मुसलमानों की तरफ से कुछ अशख़ास लोग थे और कुछ हिंदुओं की तरफ से लोग थे, वो ये नहीं चाहते थे कि ये जो खूबसूरत इलाका, क्योंकि इसकी हिस्ट्री हम आपको पहले भी बता चुके हैं, इसका रहस्य में हम आपको पहले ही बता चुके हैं। तो वो लोग जो थे वो आपस में इतना लड़ा झगड़ा किया करते थे, जिसकी वजह से उन पे अज़ाब आया। आप देखें अज़ाब कैसे आया। इसकी सबसे बड़ी रीज़न ये थी कि उन लोगों के अंदर शऊर नहीं था, उन लोगों के अंदर एक दूसरे के दिलों में कोई इज़्ज़त ही मौजूद नहीं थी। अब सबसे बड़ा मसला क्या हुआ यहाँ पे अज़ाब आने का, कि वो लोग क्या करते थे, अपने ही घर वालों के साथ जो है वो ज़्यादती करना शुरू कर देते थे। अपनी ही फैमिली, अपनी बेटी के साथ, अपनी माँ के साथ, अपनी बहन के साथ उन्होंने क्या करना, उन्होंने अपने रिश्ते बना लेने,
उन लोगों को यहाँ तक कि मालूम ही नहीं था, वो इतने जाहिल लोग थे। कारोबारी लिहाज से, मालो दौलत के लिहाज से वो सबसे आगे थे इस हमारी इलाका में, चाहे वो मुजफ्फरगढ़ का इलाका हो, क्योंकि वो उस वक्त भी मौजूद था। उच शरीफ भी उस वक्त मौजूद था। उसके बाद मुल्तान शरीफ भी उस वक्त मौजूद था। ये तब के दिनों की हम बात कर रहे हैं। तो उन लोगों के अंदर अपनी फैमिली में, क्योंकि वो उनकी औरतें सरेआम घूमा करती थीं, सरेआम महफिलें हुआ करती थीं, तो वो उनके दरमियान भी कोई ऐसा अमल ही नहीं पैदा होता था जिसकी वजह से वो एक दूसरे से ताल्लुक़ बना सकें। वो उनको खुली और मुकम्मल आज़ादी हुआ करती थी। इस हवाले से हम आगे मज़ीद चल के बात करेंगे और हम आपको बताएंगे कि ऐसा क्या रूनुमा हुआ जिसकी वजह से ये जो सारा मामला है वो यहाँ पे पैदा हुआ। तो हमारी तारीख़ और हमारी रिसर्च के मुताबिक ये कहा जाता है कि वो अपने ही बेटियों के साथ, अपनी ही रिश्तेदारों के साथ, अपने ही फैमिली के बंदों के साथ ज़िना किया करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने ये बहुत बड़ा अज़ाब नाज़िल किया, जिसकी वजह से ये पूरा का पूरा शहर, जो कि आज भी इसमें आसार मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पे वो ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसे ऐसे रहस्य में जो कि पहले भी मैंने आपको दिखाया वो मौजूद हैं, जिसकी वजह से ये सारा इलाका मुकीन जो है वो इस तरह की ज़द में आ गया। तो अब जो है इसको लोगों ने जो है वो एक कब्रिस्तान की शक्ल में तब्दील कर दिया है, और यहाँ पे जो है वो एक तकरीबन की हज़ारों से लाखों की तादाद में जो है वो कब्रें मौजूद हैं लोगों की, जो कि एक वाक़या और रूनुमा और एक मौसर तरीक़ा पेश करती हैं, जो कि हमें इस हिस्ट्री को, इस इलाके की शख्सियत को बताती हैं। अगर 300 साल पहले यहाँ पे ऐसा कुछ भी रूनुमा हुआ ना होता तो आज ये शहर जो है वो मुल्तान के मुकाबले में, लाहौर के मुकाबले में सबसे ज़्यादा और सबसे आगे होना था। तो अगर मैं आपको दिखा सकूं तो ये ज़मीन की सतह से ये इलाका जो है वो 40 से 50 फुट ऊपर है। इससे ये वाज़े होता है कि ये इलाका जो है वो ज़मीन से कितना ऊंचा था और उन लोगों के रहन सहन का तरीका कैसे हुआ करता था। उन लोगों के जो मकानात थे, उन लोगों के जो तरीक़ाकार था, उन लोगों के रहने का, मट्टी के बर्तन जो है वो मौजूद हैं, जो कि मुग़लों की हुकूमत का एक शाहकार हैं, वो भी यहाँ पे काफ़ी जगहों पर देखे गए हैं। तो इससे ये वाज़े हो जाता है कि इस इलाके ने कितना ज़्यादा तरक्की की थी, कितना ज़्यादा ये इलाका खुशहाल हुआ करता था, और कितना ज़्यादा ये इलाका जो है एक लोगों को अपनी तरफ माइल करता था कि लोग यहाँ पे आएँ और लोग यहाँ पे अपना कारोबार करें। लेकिन वक्त के साथ साथ उन लोगों के अंदर वो शऊर, उन लोगों के अंदर वो इज़्ज़त, उन लोगों के अंदर सबसे बड़ी जो एक रीज़न बनी, सबसे बड़ा एक जो मसला बना, वो लोग जो है वो अपनी बेटियों के साथ, अपनी माँओं बहनों के साथ ज़िना करने को एक अच्छा अमल और अच्छा काम समझते थे, और यही ही रीज़न बनी जो कि अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा अज़ाब आया। तो ये एक इलाका, इस इलाके को हम मज़ीद एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे हमें इलाका वालों की तरफ से पता चला है कि यहाँ पे जो है वो कुआं भी हुआ चंद दिन पहले, चंद साल पहले वो कुआं भी मौजूद था, और यहाँ से लोग जो है वो बारिश के दिनों में, ख़ास तौर पे वो कहते हैं कि इन बारिश के दिनों में वो लोग अपने, जब बारिशें होती थीं तो वो मिट्टी जब उन ऊपर वाली जगह से नीचे की तरफ जाती थी तो उससे ये वाज़े होता था वो वहाँ से सोने, इस तरह के जवाहरात, चांदी की चीज़ें जो है वो उन लोगों को जो है वो मुयस्सर हुई हैं। तो इससे ये भी वाज़े होता है कि उन लोगों का जो तरीक़ाकार था, उन लोगों का जो एक सिस्टम था, कारोबार का जो एक तरीक़ाकार था, उसमें वो सोने का कारोबार करते थे, उसके अंदर वो चांदी का कारोबार करते थे, उसके अंदर वो इस तरह के कारोबार करते थे, जिससे ये वाज़े हो जाता है कि ये इलाका, ये शहर कितना ही खूबसूरत और कितना ही जो है वो कारोबारी लिहाज से सबसे आगे था। इस इलाके में
کوئی بھی ایسی جگہ موجود نہیں ہے جس سے یہ کنفرم کیا جا سکے یا جس سے یہ واضح کیا جا سکے کہ یہ علاقہ جو ہے اس کے مقابلے میں یہاں پہ کوئی علاقہ موجود ہے۔ تو اوچھ شریف کی اگر بات کی جائے تو اس کا جو ہے رہائش میں 400 سال پرانا ہے۔ تو اس ہسٹری کے مطابق یہ علاقہ جو ہے وہ آج سے 300 سال پہلے بھی علاقہ مکینوں کے حصے میں موجود تھا، اور یہاں پہ کاروباری لحاظ سے کیونکہ یہاں پہ دریائے سندھ بہت ہی قریب پڑتا تھا۔ اب اگر ہم بات کریں کہ ان کا کاروبار کا طریقہ کار کیا ہوتا تھا، تو یہ سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ ان علاقہ مکینوں کے ساتھ جو ہے دریائے سندھ بہت ہی قریب لگتا تھا، جو کہ یہاں پہ سطح زمین سے اب قریباً کم از کم 15 سے 16 کلومیٹر دور جا چکا ہے، جو کہ اب کے دور میں ایک آبادی کا بہت بڑا حصہ بن چکا ہے۔ اب 300 سال پہلے بات کی جائے تو دریائے سندھ کا جو علاقہ تھا وہ اسی شہر کے کنارے سے گزرتا ہوا، سکھر سے ہوتا ہوا دریائے سندھ جو ہے وہ ڈائریکٹ سمندر سے ہوتے ہوئے کراچی میں جا گرتا تھا۔ تو اب کاروباری لحاظ سے ان لوگوں کے پاس اس وقت میں اعلیٰ سے اعلیٰ قسم کی بوٹس موجود ہوا کرتی تھیں۔ اس وقت ان لوگوں کا کاروبار زیادہ تر جو ہے وہ دریا کے ذریعے چلتا تھا، اور یہ لوگ زیادہ تر ماہی گیری کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ان لوگوں کا کام جو ہے وہ چاندی کے ساتھ، ان لوگوں کا کام جو ہے وہ سونے کا کاروبار کیا کرتے تھے، جس کی وجہ سے یہ علاقہ جو ہے وہ بہت ہی خوشحال اور خوبصورت ہوا کرتا تھا۔ میں اگر آپ کو یہ دکھا سکوں کہ اب جو یہ ہے اس علاقے کی سچویشن، اس علاقے کی حالت جو ہے وہ کس طرح کی ہو گئی ہے، جو کہ اب ایک شمشان، ایک قبرستان کی شکل لے چکی ہے۔ تو اس کی ہسٹری، اس کی تاریخ کی اگر بات کی جائے تو وہ بہت ہی اعلیٰ قسم اور بہت ہی نایاب تھی۔ اب جو ہے یہاں پہ صرف اور صرف یہ قبرستان ہی بن چکا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ ان لوگوں کا رہن سہن، ان لوگوں کی عیاشیاں، ان لوگوں کے جو کاروبار کی طرز و منزلت تھی وہ بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی اچھی ہوا کرتی تھی، لیکن ان لوگوں کے اندر ایسا کیا ہوا، ایسی یہ ریزن بنی کہ یہ لوگ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی عذاب کے اندر آ گئے۔ اب اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر یہ ہوا کہ یہ لوگ نہیں ڈرتے تھے اپنی بیٹیوں کے ساتھ زنا کرنے کو، یہ لوگ نہیں ڈرتے تھے اپنی ماؤں کے ساتھ زنا کرنے کو، اور یہ لوگ نہیں ڈرتے تھے اپنی سگی بھانجیوں بھتیجیوں کے ساتھ زنا کرنے کو۔ تو یہ چیز اللہ تعالیٰ کو بہت ہی بری، کیونکہ وہ لوگ کاروباری لحاظ سے تو بہت ہی آگے تھے، لیکن ریزن کیا بنی؟ ریزن یہ بنی کہ وہ اپنی ہی، کیونکہ یہ یہودیوں کا ہی ایجنڈا تھا، یہودیوں کے جو لوگ تھے وہ آ کے ان لوگوں کو اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں اور اس طرح کی جو ہے وہ باتیں بتایا کرتے تھے۔ تو اور یہاں پہ ہندو برادری، اور یہاں پہ مسلمان برادری، اور یہاں پہ سکھ برادری، ہر قسم کا باشندہ، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا شہر تھا، یہاں پہ رہائش کیا کرتے تھے۔ تو اگر میں آپ کو دوستو دکھا سکوں تو یہ پانی والی جس کو ہم ٹائل کہتے ہیں، تو وہ آج بھی یہ دیکھیں پانی والی ٹائل ابھی بھی موجود ہے، جو کہ آج بھی یہ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ یہ لوگ کس اعلیٰ طریقے سے، اعلیٰ پائے کے لوگ تھے، اور اعلیٰ طریقے سے ان کا رہن سہن تھا، اور کس طریقے سے یہ سارا سسٹم وہ اپنا پورا مینیج کیا کرتے تھے۔ دیکھیں دوستو، جس جگہ پہ میں موجود ہوں یہ وہاں کا کنواں تھا۔ اس کنویں سے پورے شہر کو جو ہے وہ پانی مہیا کیا جاتا تھا، پورے شہر کو، جس کے آثار ابھی تک بھی موجود ہیں، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ لوگ کتنے اعلیٰ پائے کے انجینئر تھے، اور کتنے اعلیٰ پائے کے یہ کاروباری لحاظ سے یہ بندے تھے، جو کہ اس سے واضح ہوتا ہے کہ یہ کس طریقے سے جو ہے وہ پانی اپنا وصول کیا کرتے تھے، زمین سے پانی نکالا کرتے تھے۔ تو یہ کنواں آج بھی موجود ہے، جو کہ اپنی عکاسی خود کر رہا ہے، جو کہ اس علاقے کے پورے شہر کو پانی دیا کرتا تھا۔
اور وہ یہاں پہ یہ دیکھیں جی یہ کنواں موجود ہے جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ مٹی، ریت اور جو ہے وہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ اینٹوں کی وجہ سے یہ بھر چکا ہے۔ اس کنویں کا آج بھی ہسٹری اگر ہم آپ کو بتائیں، آپ کو آج کی ہسٹری اس کے اندر دکھائی جائے تو یہ اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ یہ لوگ کتنے ہی کاروباری تھے، کتنا ان کا رہن سہن تھا اور کیسے یہ اپنا گزر بسر کیا کرتے تھے۔ یہ کنواں آپ کے سامنے میں آپ کو دوستو دکھا رہا ہوں، یہ کنواں اس علاقے کا شاہکار ہے، جو کہ اس سے واضح ہوتا ہے کہ وہ لوگ کتنا جدید طریقے سے پانی کو نکالا کیا کرتے تھے۔ یہ دیکھیں جی، اور اس میں وقت کے ساتھ ساتھ جھاڑیاں بھی ہوئیں، وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ کیونکہ ہر سکھ برادری کے، ہندو برادری کے، مسلم برادری، سب برادریوں کے لوگ اکٹھے مل جل کر رہتے تھے، تو اس سے یہ آثار بھی ملتے ہیں کہ یہاں پہ ہندوؤں کے اپنے مردوں کو جلانے کی جگہیں بھی موجود ہیں، مسلمانوں کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی مسجدوں والی جگہ بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ سکھوں کے بھی کچھ نہ کچھ یہاں پہ آثار مل جاتے ہیں، جس سے یہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے وہ کتنا جدید اور کتنا اعلیٰ پائے کا ہوا کرتا تھا۔ اب جو ہے وہ صرف اور صرف یہ علاقہ جو ہے اپنی مثال صرف اس طریقے سے پیش کر رہا ہے کہ یہ صرف اور صرف مٹی، ٹیلوں اور ریت اور کنکریٹ کا ڈھیر بنا ہوا ہے، جو کہ اس کی نشانی، اس کی کلیئرنس کو یہی بتاتا ہے کہ یہ علاقہ کتنا خوشحال، کتنا نایاب اور کتنا اچھا ہوا کرتا تھا۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ علاقہ جو ہے وہ کتنا ترقی یافتہ تھا۔ آج اگر اب اس کی بات کرتے ہیں تو یہ علاقہ صرف اور صرف قبرستان کی سی مثال دیتا ہے۔ اگر 300 ساڑھے 300 سال پہلے یہ علاقہ ختم نہ ہوا ہوتا تو یہ آج دنیا کی سب سے بڑی مثال ہوتا۔ یہ آج اس سے واضح ہو گیا ہے کہ یہ علاقہ صرف اور صرف قبرستان کا ڈھیر بنا ہوا ہے، اس کے علاوہ اور اس میں کچھ بھی نہ ہے۔ یہ دیکھیں جی، صرف اور صرف قبرستان کی یہ جو ہے قبریں آپ کو نظر آئیں گی، کیونکہ یہ شہر جو ہے وہ پورا کا پورا اللہ تعالیٰ کے عذاب میں آ گیا، اللہ تعالیٰ کی زد میں آ گیا، جس سے جو ہے وہ سارا کا سارا، یہ دیکھیں میں زمین سے میکسیمم 30 سے 40 فٹ 50 فٹ اوپر کھڑا ہوا ہوں۔ اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ یہ علاقہ پہلے کتنا اعلیٰ پائے کا تھا اور کتنا یہ زمین سے، یہ دیکھیں یہ خدا کا عذاب ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے، جس کی وجہ سے یہ علاقہ پورا کا پورا الٹا دیا گیا، پورا کا پورا الٹا دیا گیا۔ کیوں؟ یہاں پہ کام ہی لوگ اس طرح کے کرتے تھے۔ اب جو ہے وہ یہاں پہ لوگوں کے تو دوستو یہاں پہ جو ہے وہ ایک دربار موجود ہے جو کہ ٹبہ شیخ وزیر کے نام سے موجود ہے۔ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، اپنی عبادتیں کرتے ہیں، اپنے جو ہے وہ نذرانے پیش کرتے ہیں اور اپنی جو ہے وہ مرادیں پوری کروانے کے لیے ان سے جو ہے وہ دعا شریف جو ہے وہ قبول کروائی جاتی ہے۔ اور یہاں پہ جو ہے مجاور صاحبان بھی موجود ہیں، ان کے بقول جو ہے وہ ٹبہ شیخ وزیر کی جو ہسٹری ہے، ٹبہ شیخ وزیر کی جو سٹوری ہے، وہ آج ہم آپ کو اس طریقے سے بیان کیے کریں گے کہ یہاں پہ جو ہے وہ میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ دکھایا تھا کہ یہاں پہ ایک کنواں موجود ہے۔ اس کنویں کے مطابق یہاں سے ایک سانپ جو ہے وہ یہاں سے نکلا کرتا تھا اور وہ اس کنارے سے جہاں پہ میں آپ کو اشارہ اپنی انگلی سے اگر کر کے دکھا سکوں تو وہ وہاں پہ جو ہے سانپ وہاں اس کنویں کے ساتھ سے وہاں اس جگہ سے، یہ جو آپ کو چھوٹا سا درخت نظر آ رہا ہے، یہاں سے سانپ جو ہے وہ نکلتا تھا اور یہاں سے ہوتے ہوئے یہاں سے گزرتے ہوئے اس کنارے سے وہ دوسرے کنارے کی طرف جا کے نکلتا تھا۔
تو یہ وہاں کے جو علاقہ مکین تھے، وہاں کے اس وقت کے جو رہائشی تھے، وہ یہ طریقہ کار وہ روزانہ دیکھا کیا کرتے تھے، اور یہ واضح کیا کرتے تھے کہ یہاں پہ جو ہے وہ سانپ آتا ہے اور وہ اس کنارے تک چلا جاتا ہے۔ جب ایسا بار بار ہوتا تھا تو ایک بڑی بھینس جو ہے وہ یہاں پہ آتی تھی، اور وہ بھینس جو ہے وہ ایک دھاڑ لگاتی تھی، جس سے سارے علاقہ مکین پریشان ہو جاتے تھے۔ ان کو یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ ہو کیا رہا ہے۔ اب وہ ان علاقہ مکینوں کے مطابق وہ بھینس اسی ٹبہ شیخ وزیر کے ساتھ آتی تھی، اور وہ جو سانپ ہے اس کے نتنوں کے ساتھ لگ کے اس کا سارا دودھ جو ہے وہ پی لیتا تھا۔ تو یہ علاقے والوں کو بہت بڑا مسئلہ ہوا، تو انہوں نے جو ہے وہ سانپ پکڑنے والے بندوں کو بلایا، جوگی جسے ہم کہتے ہیں۔ تو وہ جوگی لوگ آئے، ان جوگیوں نے کیا کیا، ان جوگیوں نے یہ دیکھا کہ انہوں نے اس سانپ کا دیکھا جائے کہ اس سانپ کا مسئلہ کیا ہے، یہ سانپ جو ہے وہ لوگوں کو تنگ کرتا ہوگا یا اس طرح کا کوئی کنڈیشن پیدا ہوئی ہوں گی۔ تو اس سے یہ واضح ہوا کہ وہ جوگی ہے، انہوں نے جو ہے وہ اس کو پکڑنے کی 7 دن مسلسل کوشش کی، جس کے بعد وہ آہستہ آہستہ 6 دن وہ اس کے قریب پہنچنے لگے، اس کے بعد 5واں دن آیا، اس کے بعد 4تھا دن آیا، اس کے بعد 3را دن، اس طرح کرتے کرتے آخر کار وہ جو سانپ تھا وہ یہاں سے اتنا دور چلا گیا کہ ان علاقہ مکینوں کے مطابق وہ سانپ آج تک بھی دیکھا ہوا نظر نہیں آیا۔ اب اگر بات کی جائے پانی کی، تو پانی کا یہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کا جو پانی ہے وہ بہت ہی کڑوا ہے، کیونکہ اس کے اندر نمکیات بہت زیادہ ہیں، کیونکہ اس پانی میں جو ہے وہ NaCl جس کو ہم کہتے ہیں، دوسری سائنس کی روح سے اگر ہم بات کریں اردو زبان میں، تو یہاں پہ جو ہے وہ پانی کے اندر سوڈیم کی مقدار موجود ہے، جس کی وجہ سے اس علاقے کا پانی جو ہے وہ پینے کے قابل ہی نہیں ہے۔ تو یہ علاقہ مکینوں کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ کوشش کی جائے، کوئی ایک پروسیس چلایا جائے تاکہ یہ جلدی سے کور اپ ہو سکے۔ تو دوستو، آج کا یہ ہمارا ولاگ تھا اس ٹبہ شیخ وزیر کی ہسٹری کا، اس ٹبہ شیخ وزیر کے علاقہ مکینوں کا، جس سے جو وہ ہے وہ آج تک بھی اس سے پردہ نہیں اٹھا پائے، اور نہ ہی اس سے آج ان کو کوئی فائدہ ملا ہے۔